اسلامی قانون اور فقہ کے ماہرین نے شروع ہی سے احمدیت کو اسلام سے ایک الگ مذہب قرار دیا۔ عام طور پر احمدی حضرات مسلمان علماء کے اس رویے کو تنگ نظری، تعصب اور فرقہ پرستی پر مبنی قرار دیتے ہیں۔ بلا شبہ ہمارے اندر فرقے موجود ہیں، فرقہ واری ہے، فرقہ بندی ہے اور فرقہ واریت ہے، لیکن ایک جو معیار ہے وہ یہ دیکھیے کہ تمام فرقوں کے باوجود کنسنسس نہیں ہو پایا، اتفاق رائے نہیں ہو پایا۔ اگر کوئی سنی کے بارے میں رائے رکھتا ہے یا کوئی شیعہ کے بارے میں رائے رکھتا ہے یا اہل حدیث کے بارے میں رائے رکھتا ہے تو اختلاف آرا موجود ہیں اس کے اوپر۔ امہ کا کنسنسس نہیں ہو پایا ہے کہ کوئی دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ اگر امہ کا کنسنسس جس چیز پہ ہو پایا ہے، یہ صرف پاکستان کی بات نہیں ہے، پورے عالم اسلام کی بات ہے، اور پاکستان میرا خیال ہے کہ شاید لگتا ہے کہ بہت متشدد ہے اس معاملے میں، میں سمجھتا ہوں، میں نے بہت سے اسلامی ممالک میں جا کے دیکھا ہے کہ ختم نبوت کے ایشو پہ وہ ممالک بھی، اسلامی ممالک بھی ہم سے کہیں زیادہ سینسٹیو ہیں، کہیں زیادہ حساس ہیں، ان کے قوانین بہت زیادہ کڑے ہیں، ان کے ضابطے بہت زیادہ کڑے ہیں۔ تو اس کو ایک عمومی فرقہ واریت کا معاملہ نہیں سمجھنا چاہیے، نہ ہی یہ فرقہ واریت کا معاملہ۔ فرقہ واریت کا معاملہ اس وقت آتا ہے جب بنیادی طور پر آپ ایک چیز طے کر لیتے ہیں کہ وہ مسلمان ہیں۔ اب وہ مسلمان ہونے کے ناطے پر نیچے آپ درجہ بندیاں کرتے رہتے ہیں، ان کے عقائد پہ بحث کرتے رہتے ہیں، ان کی چھوٹی موٹی جزیات پہ بحث کرتے ہیں، لیکن اگر اس انتہا سے بھی آگے نکل جائیں اور فرقہ بندی کی کسی خاص معراج کمال پہ پہنچتے ہوئے کسی ایک فرقے کو کافر بھی قرار دے دیں، اس پہ کنسنسس نہیں ہوتا، اس پہ امہ کا اتفاق رائے نہیں ہوتا۔ لوگ پھر بھی کہتے ہیں کہ نہیں یہ غلط ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، لیکن جو ختم نبوت کا مسئلہ ہے یا ختم نبوت سے کسی بھی پیرائے میں، کسی بھی طریقے سے، کسی بھی جواز پر، کسی بھی بہانے پر تھوڑا سا بھی انحراف جب آتا ہے اور تشکیق کے دروازے کھل جاتے ہیں، یا میں اس کو رسالت کی توحید کہتا ہوں، ایک تو باری تعالیٰ کی توحید کا معاملہ ہے، یہ رسالت کی توحید کا معاملہ ہے۔ جب رسالت کی توحید کے اندر آپ رخنہ اندازی کرتے ہیں یا اس کے اندر کوئی چھوٹا سا روشن دان، کوئی کھڑکی، کوئی دریچہ ابہام کا پیدا کر لیتے ہیں، تو یہ ایک بہت بڑا زیاں ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ اس رسالت کے تلے کو آپ مضبوطی کے ساتھ قائم نہیں رکھ پاتے، اور جب اس تلے کے اندر دراڑیں پڑتی ہیں تو پھر پورے اسلام کی جو عمارت ہے، بنیادی عمارت ہے، اس کی جو بنیادیں ہیں وہ ہل جاتی ہیں۔ لہذا میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کو کچھ علماء کی انتہا پسندی کہنا چاہیے یا فرقہ پرستی کہنا چاہیے یا تکفیر سازی کا جو ان کا ایک رجحان ہے اس میں اس کو لے لینا چاہیے، یہ اس رجحان سے ہٹی ہوئی چیز ہے۔ کیا تمام مکاتب فکر کے تمام علماء محض تنگ نظر اور متعصب ہیں؟ ایسا مفروضہ قائم کرنا خود سچائی کے ساتھ ایک مذاق اور سنگین تعصب ہوگا۔ تاہم ایک لمحے کے لیے ہم ایسا فرض کر لیتے ہیں اور ہم روایتی علماء دین کو چھوڑ کر مسلمان معاشرے کے دیگر اداروں کی طرف دیکھتے ہیں کہ وہ احمدیت کی طرف کیا رویہ رکھتے ہیں۔ مسلم سماج کا مطالعہ کرنے والا کوئی بھی شخص خانقاہوں کی اہمیت سے انکار نہیں کر سکتا۔ صوفیہ اکرام اور اولیاء عظام نے اپنے اخلاق، رواداری، وسیع المشربیت اور حسن برتاؤ سے غیر مسلموں کے دل جیت لیے۔ ان کے اسی برتاؤ کا فیضان ہے کہ آج بر صغیر میں کروڑوں مسلمان موجود ہیں، حتیٰ کہ ہمارے سیکولر دانشور بھی صوفیہ کرام کے کلام پر دھمال ڈالتے نظر آتے ہیں۔ پوری اسلامی تاریخ میں ان خرقہ پوش درویشوں پر تنگ نظری اور تعصب کا الزام نہیں لگایا گیا، لیکن اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ پوری امت مسلمہ کی تمام اہم خانقاہوں نے احمدی عقائد اور جماعت کی پرزور تردید کی اور انہیں دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا۔ ختم نبوت کی تحریکوں کی قیادت دراصل ان خانقاہوں ہی نے کی۔ اس سلسلے میں
گولڈرا شریف، خانقاہ رائے پور، سیال شریف، خانقاہ سراجیہ اور زین پور شریف کے نام نمایاں ہیں۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ دوسرے لوگ جن کی بلکہ علماء کے ساتھ ہمیں ایک کشمکش نظر آتی ہے اور ایک علماء انہیں ایکسیپٹ ہی کرتے ہیں، لیکن ان کی رائے بھی احمدیت کے متعلق یہی تھی۔ مثلا جو اسکالرز ہیں ان جنرل، مطلب جنہوں نے ویسٹ کو بھی پڑھا اور سوشل سائنسز کو، فلاسفی کو، ہیومینٹیز کو، لٹریری جو لوگ ہیں، مثلا علامہ اقبال ہیں۔ اب علامہ اقبال خود جو ہیں وہ ایک دور میں ہمارے مدارس کے جو علماء ہیں ان کے ساتھ ان کا ایک معاملے پہ ایشو رہا، وہ کوئی پسندیدہ نہیں رہے ان کے، لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اقبال جو ہے وہ اس معاملے میں وہی نظر آتا ہے جہاں ہمیں علماء نظر آتے ہیں۔ اقبال کی رائے بہت اسٹرانگ ہے۔ شروع میں اقبال نے جب احمدیت کا مطالعہ نہیں کیا تھا تو انہیں کچھ امید تھی، وہ کچھ اس پہ غلط فہمی کا شکار تھے، لیکن آہستہ آہستہ جب انہیں پتہ چلا 30s میں جا کے تو بالکل واضح ہوگی بات کہ جو مرزا غلام احمد صاحب ہیں وہ اصل میں کیا ہیں، ان کے دعووں کی کیا حقیقت ہے، یا وہ لوگوں کو کس طرف لے کے جانا چاہ رہے ہیں۔ شاعر مشرق حکیم الامت علامہ محمد اقبال نے مرزا غلام احمد قادیانی کے حوالے سے نثر میں بھی اور شعر میں بھی اظہار خیال فرمایا ہے۔ علامہ نے اردو میں بھی ان پر گفتگو کی اور اپنے فارسی کلام میں بھی اظہار خیال فرمایا۔ اصل من پیغمبر ہم آفرید، اصل من پیغمبر ہم آفرید، ان کے در قرآن بجز خود را ندید، ان کے در قرآن بجز خود را ندید، تن پرست و جاہ مست و کم نگاہ، اندرونش بے نصیب لا الہ، تن پرست و جاہ مست و کم نگاہ، اندرونش بے نصیب از لا الہ، در حرم زادو کلیسا را مرید، در حرم زادو کلیسا را مرید، پردے ناموں سے مارا پردرید، دامن او بر گرفتن ابلہیست، سینہ او از دل روشن تہیست، الحذر از گرمی گفتار او، الحذر از گرمی گفتار او، الحذر در حرف پہلو دار او، شیخ او لرد فرنگی را مرید، گرچه گوید از مقام بایزید، گفت دین را رونق از محکومی است، زندگانی از خودی محرومی است، گفت دی را رونق از محکومی است، زندگانی از خودی محرومی است، دولت اغیار را رحمت شمرد، رخصہا گرد کلیسا کرد و مرد۔ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ میرے زمانے نے بھی ایک نبی پیدا کیا جس کو اپنے سوا قرآن میں اور کچھ نظر نہیں آتا، وہ خود پسند اپنی عظمت و شان کے گھمنڈ میں مبتلا اور کوتاہ نظر ہے، اس کا دل لا الہ کی گرمی سے خالی ہے، وہ مسلمانوں کے گھر پیدا ہوا اور عیسائیوں کا غلام بنا، اس نے ہماری ناموس کے پردے کو چاک چاک کر دیا، اس سے عقیدت رکھنا حماقت ہے، اس کا سینہ دل کی روشنی سے خالی ہے، اس کی چرب زبانی سے بچو، اس کی لچھے دار باتوں سے اجتناب کرو، وہ شیطان اور فرنگی کا غلام ہے، اگرچہ وہ کہتا ہے کہ میں بایزید بستانی کے مقام سے بول رہا ہوں، وہ کہتا ہے کہ غلامی ہی میں دین کی رونق ہے، اس کی زندگی خودی کی نعمت سے محروم ہے، غیروں کی دولت کو وہ رحمت گردانتا ہے، اس نے گرجے کے گرد رقص کیا اور موت پائی۔ لہذا ختم نبوت کی تحریکوں کو چند متعصب علماء کی فتویٰ بازی کا نتیجہ قرار دینا علمی بددیانتی ہوگی۔ احمدی حضرات اسلامی فقہ کی روشنی میں مسلمان ہیں یا نہیں، یہ سوال مختلف عدالتوں میں اس لیے زیر بحث رہا کہ اس مسئلے کے حل پر مسلمانوں کے شادی بیاہ، طلاق، بچوں کی تربیت اور مسلم پرسنل لا کے دوسرے مسائل کا دار و مدار تھا۔ جب پاکستان بنا تھا تو اس سے پہلے اسمبلیوں کے اندر
سیپریٹ الیکٹریٹ طریقہ رائج کیا گیا, اور اس میں یہ تھا کہ مسلمان اپنے نمائندے چنتے تھے اور غیر مسلم اپنے چنتے تھے. کبھی یہ ہوا ہے کہ وہاں کہا گیا ہو کہ جی میں مسلمان تو نہیں ہوں لیکن میں ووٹ اپنی جو ہے وہ مسلمان نمائندے کے حق میں استعمال کرنے کی کوشش کروں. اب قانونی طور پر بھی ایک مسلمان غیر مسلم کے ساتھ اگر کتابیہ نہ ہو تو شادی نہیں کر سکتا, اور ایک مسلمان خاتون غیر مسلم کے ساتھ اس کا نکاح نہیں ہو سکتا. یہی مسائل وراثت کے بھی ہیں. تو آدمی کہہ جی عدالتوں کو تو اختیار ہی نہیں ہے, اس کے بغیر پھر کون سا ادارہ ہوگا جو یہ فیصلہ کرے گا کہ مسلمان ہے نہیں ہے, اگر ہے تو اس کی امپلیکیشنز کیا ہے. اور قانون کون بناتا ہے؟ پارلیمنٹ بناتی ہے. الٹیمیٹلی پھر یہ اختیار کہاں چلا جاتا ہے؟ وہ پارلیمنٹ کو چلا جاتا ہے. اس لیے پارلیمنٹ نے اگر یہ لکھا ہوا ہے آپ کے آئین کے اندر کہ صدر صرف مسلمان ہو سکتا ہے, تو پھر اگر آدمی کہہ جی یہ تو مسلمان ہی نہیں ہے, آدمی کہہ جی آپ کو کوئی اختیار نہیں ہے کہ آپ اس کے بارے میں کہیں کہ یہ مسلمان ہے یا نہیں ہے, پھر کس کو فیصلہ کرنا پڑے گا؟ اس کی انٹرپریٹیشن کون کرے گا؟ اگر پارلیمنٹ نے یہ کہا ہے کہ مسلمان ہی صرف صدر ہو سکتا ہے, آئین آپ کا یہ کہتا ہے, آئین ساز اسمبلی نے یہ کہہ دیا ہے, اس کو تسلیم بھی کیا گیا ہے, پھر اس کے بعد اس کی انٹرپریٹیشن جو ہے وہ پھر عدالتیں ہی کریں گی, ہائی کورٹ کرے گی, سپریم کورٹ کرے گی, اور اس معاملے میں وہ ان کے پاس مکمل اختیارات ہوتے ہیں. ساری دنیا اس بات کو مانتی ہے. اب یہ بات صرف پاکستان میں نہیں ہے, بے شمار ایسے یورپ کے ممالک ہیں جہاں غیر عیسائی یعنی اینگلیکن چرچ کے علاوہ کوئی آدمی برطانیہ کا بادشاہ نہیں ہو سکتا. وہ ایک آدمی کہتا ہے جی کہ میرے بارے میں آپ پوچھ ہی نہیں سکتے میں کون ہوں میں کون نہیں ہوں, یہ میرا اپنا عقیدہ ہے, میری ذات کا معاملہ ہے, ایسا نہیں. ان تمام عدالتوں میں احمدیوں کو اپنا موقف بیان کرنے کا پورا موقع دیا گیا. عدالتی طریقہ کار کے مطابق ایشوز کو وضع کیا گیا اور فریقین کو اپنے اپنے موقف کی تائید میں شہادت پیش کرنے کا پورا پورا موقع دیا گیا. اس سلسلے میں سب سے اہم مقدمہ بہاولپور ہے جو سن 1926 سے سن 1935 تک ڈسٹرکٹ جج بہاولپور کی عدالت میں زیر سماعت رہا. اور اس سے پھر جو لیٹسٹ فیصلے دو آ چکے ہیں, ایک تو ہائی کورٹ کا بڑا مارکوت الآرا کیس تھا جس میں فل بینچ تھا, اس میں بینچ کو ہیڈ کر رہے تھے جسٹس خلیل الرحمان خان, ان کے ساتھ جسٹس میاں عظیم اختر, اور ان کے ساتھ جسٹس زبیر مرحوم تھے. اور جسٹس زبیر جو تھے وہ بیسیکلی سیکولر آدمی تھے, کوئی ان کا دینی نقطۂ نظر نہیں تھا, لیکن ان تین ججز نے متفقہ طور پر یہ فیصلہ دیا کہ یہ جو قادیانیوں کا جو آرڈیننس ہے ان کے بارے میں بھی قادیانی آرڈیننس, اس کی کوئی شک جو ہے بنیادی حقوق کے خلاف نہیں ہے. اور اس میں میں نے اللہ نے مجھے توفیق دی تھی تو میں بطور لا آفیسر اس وقت اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل تھا, اور 1994 میں یہ ہمارے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ریاض بنام سرکار دیا. پھر 1993 میں ایک بڑا مشہور فیصلہ جو ہے ظہیر الدین کیس ہے اسی قادیانی آرڈیننس کے حوالے سے, جس میں انہوں نے تفصیل کے ساتھ قادیانی عقائد جو ہیں یہ سارے ڈسکس کیے سپریم کورٹ نے, اور جسٹس قدیر الدین جو تھے اس میں آتھر تھے چودھری قدیر الدین, اور اللہ ان کو سلامت رکھے, انہوں نے ایک تاریخی جو تھا وہ فیصلہ لکھا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ تا قیامت جگمگاتا رہے گا جس طرح انہوں نے اس میں جس طرح دلائل انہوں نے مہیا کیے ہیں, جس خوبصورت انداز سے انہوں نے فیصلہ لکھا ہے, اور جو اس میں ان کے آرگومنٹیشن ہے وہ کمال کی ہے جو یہ فیصلہ ہے, اور سپریم کورٹ کا بھی اس میں فل بینچ بیٹھا تھا. دوسرے بہت سے ممالک میں بھی احمدیوں کو دار اسلام سے خارج قرار دیا. اپریل سن 1974 میں مکہ مکرمہ میں رابطہ عالم اسلامی کا اجلاس ہوا جس میں اسلامی ممالک سے 144 نمائندہ وفود شریک ہوئے. اس کانفرنس نے بھی احمدیت کو اسلام سے متوازی ایک الگ مذہب قرار دیا.